الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز علماء الكرام اور پردے میں بیٹھ کر سننے والی میری دینی ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اللہ تعالی کی انگنت نعمتیں لامحدود نعمتیں بارش کے قطروں سے بھی زیادہ ہر وقت ہر آن ہر گھڑی ہر لمحہ مجھ پر اور آپ پر برس رہی ہے اتنی نعمتیں برس رہی ہیں کہ یوں فرمایا کہ اگر انسان گننا چاہے تو گن بھی نہیں سکتا اور شمار کرنا چاہے تو شمار بھی نہیں کر سکتا حالانکہ لاکھوں کروڑوں خربوں روپیے گن سکتا ہے لیکن کل نعمتیں اتنی ہیں کہ اگر پوری زندگی گننا شروع کرے تو بھی وہ گن نہیں سکتا اور بہت سی تو وہ نعمتیں ہیں جو پہلے زمانے کے بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں تھی مثال کے طور پر یہ جو پنکھا چل رہا ہے پہلے زمانے کے بادشاہ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا کہ دنیا میں اس طرح بجلی آئے گی اور آٹومیٹک یہ پنکھا چلے گا دو خادم ہوتے تھے وہ پنکھا ہلاتے تھے اس سے بادشاہ کو ہوا پہنچتی تھی لیکن اللہ کا اتنا بڑا خوبصورت شاندار نظام کہ الحمدللہ ایک عام آدمی غریب آدمی بھی آسانی سے پنکھے میں رہ سکتا بہت بڑی نعمت ہے لائٹ کا ہونا یا روشنی کا ہونا پہلے بادشاہوں کے یہاں وہ چراغ جلائے جاتے تھے موم بتی جلائی جاتی تھی دیا جلایا جاتا تھا اللہ نے کتنی آسانی فرما دی کہ پورا دن تو ہم روشنی میں ہوتے ہیں اور جیسے ہی مغرب ہوتی ہے ہمارے گھر میں لائٹیں شروع ہو جاتی لیکن افسوس صد افسوس جب ہم پنکھا شروع کرتے ہیں لائٹ شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ بول بھی نہیں شروع کرتا یہ افسوس کی بات ہے اور کبھی پنکھے میں بیٹھے بیٹھے کہ تین دفعہ محبت سے پڑھ لیا الحمدللہ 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 تمام تعریف اللہ کے لیے باری تعالیٰ آپ کا احسان ہے آپ کا کرم ہے ہمیں پتا ہے کہ بندہ جب شکریہ ادا کرتا ہے تو اللہ نعمتوں میں اضافہ فرماتے ہیں بڑھوتری فرماتے ہیں تمام اللہ والوں
چاہے صحابہ ہو، تابعین ہو، تبع تابعین ہو، اولیاء عظام ہو، محدثین ہو، مشائخین ہو، یہ سارے اللہ والوں کا متفقہ وظیفہ ہے کہ یہ حضرات شکریہ بہت کثرت سے ادا کرتے تھے، تو اللہ ان کی نعمتوں میں اضافہ فرما دیتے تھے. ایک تو شکریہ بہت ادا کرتے تھے، دوسرا درود شریف بہت کثرت سے پڑھتے تھے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. میری دینی ماؤں بہنوں، آج کی اس مجلس سے یہ وظیفہ لے کر جاؤ، یہ عمل لے کر جاؤ. یہ وہ عمل ہے جو انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی سوار دے گا اور آپ کی آخرت بھی سوار دے گا. اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ دنیا کی زندگی بھی بہتر ہو جائے گی اور آخرت کی لائف بھی قیمتی ہو جائے گی. درود شریف بہت قیمتی عمل ہے. جب اللہ کوئی نیکی کا کام کرتا ہے تو نیکی لکھنے والا فرشتہ نیکیاں لکھتا ہے، اور بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو گناہ لکھنے والا فرشتہ گناہ لکھتا ہے. لیکن درود شریف ایسا قیمتی عمل ہے کہ بندہ یا بندی جب درود شریف پڑھتے ہیں تو دونوں فرشتے مشغول ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر پڑھا صلی اللہ علیہ وسلم تو دونوں فرشتے مشغول ہو جاتے ہیں. نیکی لکھنے والا فرشتہ 10 نیکیاں لکھ دیتا ہے اور گناہ لکھنے والا فرشتہ 10 گناہوں کو مٹا دیتا ہے. یہ اتنا قیمتی عمل ہے. نوساری میں ایک بزرگ گزرے، ابھی انتقال ہوا، بہت بڑے اللہ کے ولی عارف باللہ، حضرت مولانا ابراہیم صاحب فروٹ والا نقشبندی رحمت اللہ علیہ.